गुलाम मुताबिक सईदी, जनाब मोहम्मद जमील सुबहानी, मियाँ नई मस्जिद, हाजी खादिम हुसैन सईदी, जनाब मोहम्मद रफ़ीक सियाबी, हाजी मलिक जहांगीर अंसारी, मोहम्मद जावेद अंसारी, राना काशिफ नईम, मोहम्मद अकबर साबिर, हाफिज़ मोहम्मद अली सईदी, शौकत सईदी, सफदर इकबाल, मोहम्मद यूनुस, ज़हीर अहमद, निज़ामुद्दीन, जनाब यूसुफ भट्टी, चौधरी सैफुल्लाह गिल, मोहम्मद अजहर सिद्दीक, कारी ज़फ़ार कादरी साहब, इन तमाम दोस्तों का और तमाम उम्मीद स्टाफ का जिन्होंने दिन रात यहाँ काबिज की कोशिश की और दिन रात जो है हमारे साथ यहाँ मसरूफ़ अमल रहे। आप तमाम हज़रात के लिए मैं चाहूँगा कि एक भरपूर तालियाँ होनी चाहिए, भरपूर क्लैपिंग होनी चाहिए। और हज़रात गिरामी, तारुफ पहले हो चुका, ताहम मैं एक दफ़ा सिर्फ दोहरा देता हूँ। इंतहाई मोहतरम व मुकर्रम, लायक इज़्ज़त तकरीम व इज़्ज़त, पैकर शराफत व लियाकत, मीर कारवान उल्फत, नाज़ मसनद नशीनान अक़ीदत, साहिब बसारत व बसीरत, पैकर वजाहत व मतानत, सदर ऐवान सनत व तिजारत, चेयरमैन सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट मुल्तान, चेयरमैन सर्वो ऑयल कंपनी, इस शेर के साथ कि महफिल में कब ये फूल सजाने से आए हैं, महफिल में कब ये फूल सजाने से आए हैं, सारे ही रंग आपके आने से आए हैं। मियां राशिद इकबाल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीम के नए अहदेदारान और तमाम उस्ताद इकराम जो पूरे पाकिस्तान से यहाँ तशरीफ लाए, सब भाइयों को अस्सलाम। मैं तो बहुत ही एक अदना सा तालिब इल्म हूँ और मुझे इतने बड़े बड़े उस्तादों के सामने खड़ा कर दिया गया बात करने के लिए, मेरी तो कोई हैसियत नहीं है, मगर कोशिश करता हूँ कि चूँकि आज की जो तकरीब है वो उस्ताद के मसाइल के हवाले से है, तो जो दो चार बातें मेरे इल्म में हैं कोशिश करूँगा कि आपके साथ शेयर कर सकूँ। ये जो आपको पेंशन मिलती है, ये कोई आप पर एहसान नहीं करता, ये आपकी तनख्वाहों में से कटी हुई रकम होती है जो हुकूमत अपने पास जमा कर लेती है, और फिर हुकूमत की जिम्मेदारी है कि उस रकम को ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करे कि जिस रफ्तार से महंगाई हो रही उससे ज़्यादा रफ्तार से उसकी वैल्यू बढ़े, ताकि आप लोगों को रिटायरमेंट के बाद पेंशन और दीगर सहूलतें दी जा सकें। ये किसी का एहसान नहीं है आपको, ये आपके अपने ही पैसे हैं जो आपको आहिस्ता आहिस्ता रिटायरमेंट के बाद लौटाए जा रहे हैं। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हुकूमत के तमाम महकमों में इतनी ज़्यादा बदइंतज़ामी है कि उसका कोई आप अंदाज़ा ही नहीं कर सकते। अगर $130 बिलियन बैरूनी कर्जा है तो 4 खरब रुपया अंदरूनी कर्जा भी है। आजकल जो बच्चा हमारे मुल्क में पैदा होता है, आज से 10 साल पहले वो 3 लाख रुपए का मकरूज होता था। पिछले 10 साल में ही हमने इतने कर्जे और ले लिए हैं कि आज जो पैदा होने वाला बच्चा है वो 6 लाख रुपए का मकरूज है। तो मेरे लिए कोई अच्छी खबरें तो नहीं है आपके लिए, क्योंकि हुकूमत के पास किसी भी काम के लिए अब पैसे नहीं हैं। जितने आमदनी है सालाना हमारे मुल्क की, वो सारी हमारी इस्तेमाल हो जाती जो बैरूनी कर्ज़ों का सूद देने में और उनका कैपिटल पेमेंट करने में। हमारे पास कुछ भी नहीं बचता, हमें अपनी तनख्वाहें तक देने के लिए मज़ीद कर्जे लेने की ज़रूरत पड़ती है। ये महकमा EOBI काफ़ी अच्छा चल रहा था आज से 10-12 साल तक। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा फंड्स थे और तकरीबन 400 अरब रुपया मुख्तलिफ बैंकों में इन्वेस्टेड था और बहुत सारी कीमती प्राप्तियाँ इस अदारे की मलकियत थी। मगर जब पिछली नून लीग की हुकूमत आई और उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, तो दोनों पार्टियों ने इस अदारे में अपने जानने वाले लोगों को चेयरमैन तैनात किया और बहुत सारा हुकूमत की जो बैंकों में फ़ंड पड़ा था उसको निकाल कर अपने लोगों को कर्ज़ों की शक्ल में बांट दिया गया, जो कर्ज़े कभी वापस ही नहीं हुए, और जितनी प्रॉपर्टीज़ थी वो सारी भी औने पौने अपने यारों दोस्तों को बेच दी गई। तो
آج اس ادارے کا EOBI کے ادارے کا حال آپ دیکھ لیں کہ چند ارب روپے کے فنڈ ان کے پاس ٹوٹل رہ گئے ہیں اور تو پینشن انہوں نے پورے پاکستان کے ریٹائرڈ ملازمین کو دینی ہے. تو بد انتظامی کی انتہا ہے ہماری حکومت میں، ہر ڈپارٹمنٹ میں بد انتظامی ہے اور اوور امپلائمنٹ ہے. میں استاذہ کی بات نہیں کر رہا، استاذہ میں بھی رورل ایریاز میں گوشت سکول بھی ہیں، گوشت استاذہ بھی ہیں، آپ کے بھی سب بھائیوں کے علم میں ہیں یہ باتیں. اور دفتری جو ہیں عہدے داران ان کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ تعلیم کے لیے جو بجٹ آتا ہے وہ زیادہ تر ان کی تنخواہوں میں چلا جاتا ہے، آپ تک ٹرکل ڈاؤن ہو کے کچھ پہنچتا ہی نہیں. تو یہ سب تو مشکلات ہیں مگر ان کے ساتھ ہی ہم نے گزارا کرنا ہے. اللہ کرے کہ جلد از جلد الیکشن ہو جائیں، کوئی مضبوط اور مستحکم اور نمائندہ حکومت ہمارے ملک میں آ جائے تاکہ ہم لوگ مل کر اس کے سامنے آواز اٹھا سکیں اور اپنے مطالبات پیش کر سکیں. نگران حکومت کے پاس تو نہ کوئی مینڈیٹ ہے، نہ قانون سازی کر سکتی ہے، نہ کوئی پالیسیاں بنا سکتی ہے. تو اس حکومت کے سامنے تو اپنے مطالبات پیش کرنا بھی اپنا وقت ضائع کرنے والی بات ہے. تو میری تو دعا یہی ہے کہ جلد از جلد انتخاب ہو جائیں اور کوئی مضبوط اور مستحکم حکومت آ جائے جس کے سامنے پھر آپ سب بھائی، آپ کی نمائندہ تنظیمیں موجود ہیں، وہ ان کے سامنے اپنے مطالبات رکھیں اور مجھے امید ہے کہ وہاں سے پھر شاید کوئی ریلیف بھی مل جائے. مگر جب تک ہم اپنے طور طریقے ٹھیک نہیں کرتے، جب تک ہم اپنا نظام حکومت ٹھیک نہیں کرتے، اس وقت تک یہ بہتری آنے کی امید کوئی مجھے خاص نہیں ہے. ہماری حکومت کا سائز اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ آپ تصور ہی نہیں کر سکتے. آج سے 15 سال بلکہ 15 بھی نہیں، صرف 10 سال پہلے مکمل حکومت جو ہے جس میں صوبائی حکومت، چاروں صوبائی حکومتیں، ایک وفاقی حکومت، ایک سینٹ، ساری شامل ہیں. آج سے صرف 10 سال پہلے ان کا مکمل خرچہ جو ہے وہ 1100 ارب روپے تھا. آج ہماری حکومت کا خرچہ 4000 ارب روپے ہے. ہم نے ایک ہی کام کرنے کے 6 ادارے بنائے ہوئے ہیں اور اداروں کے اوپر ادارے بنائے ہوئے ہیں اور ہر ادارے میں ہزاروں لوگ بھرتی کیے ہوئے ہیں اور ان لوگوں کو اتنی زیادہ مراعات دی جاتی ہیں کہ آپ تصور ہی نہیں کر سکتے. ایک بیوروکریٹ آفیسر ہمیں تقریباً 6 سے 10 کروڑ روپے ماہانہ میں پڑتا ہے. اگر اس کی تنخواہ کے علاوہ اس کے بینیفٹس بھی بیچ میں لگا لیے جائیں، جو اس کو بجلی مفت دی جاتی ہے، گاڑیاں مفت دی جاتی ہیں، ڈیزل پٹرول مفت دیا جاتا ہے، گھریلو ملازمین مفت دیے جاتے ہیں، جہاز کی ٹکٹیں مفت دی جاتی ہیں، ٹرین کی ٹکٹیں مفت دی جاتی ہیں، یہ سب کچھ اگر اس میں شامل کر دیا جائے تو ایک ملازم 10-10 کروڑ روپے میں کاشت کرتا ہے. تو ایک غریب ملک ہونے کے ناطے ہمیں یہ ساری عیاشیاں چھوڑنی پڑے گی اور اپنی چادر کے مطابق پاؤں پھیلانے پڑیں گے. جب تک ہم اپنے طور طریقے ٹھیک نہیں کرتے، ہماری مشکلات میں اضافہ تو ہو سکتا ہے، کمی ہونے کی مجھے کوئی توقع نہیں ہے. میں ان تلخ الفاظ کے ساتھ اپنی گفتگو کا اختتام کرتا ہوں کہ اگر ہم نے اپنے ملک کے لیے بہتری لانی ہے تو ہم سب کو ذاتی حیثیت میں اپنے گریبان کے اندر جھانکنا ہوگا اور ہم سب کو اپنی ذاتی حیثیت میں ٹھیک ہونا ہوگا. اگر ہم پہلے خود ٹھیک ہوئیں گے تو ہم کسی کو ٹھیک ہونے کی تلقین بھی کر سکتے. تو میری تو دعا ہی ہے کہ ہم سب لوگ، اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کریں اور ہم سب کو ٹھیک ہونے کا موقع جو اس نے مہیا کیا ہے اس کو ہم استعمال کریں اور اپنے اندر، اپنے رویوں کے اندر اور اپنے کردار کے اندر تبدیلی لائیں اور اس ملک کے ساتھ وفادار رہیں اور دعا کریں کہ سیاستدان بھی اس ملک کے ساتھ وفادار ہو جائیں. آپ کی بہت بہت مہربانی، آپ نے میری چند باتوں کے لیے اپنا قیمتی وقت نکالا. تھینک یو ویری مچ. چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر، چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر کہ زہر بھی کبھی کرتا ہے کار دریا. جناب میاں راشد اقبال صاحب کے دل سے نکلی ہوئی باتیں ان کی زبان سے ادا ہوئی اور آپ کے اذہان و قلوب تک پہنچی اور آپ نے محسوس کیا کہ گو یہ ان کا شعبہ نہیں ہے، لیکن وہ اس شعبے کے بارے میں حسن ظن رکھتے ہیں، محبت اور عقیدت رکھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ انقلاب جو ہے وہ برپا کیا جائے اور آنا چاہیے. حضرات گرامی، آخری خطاب انجمن طلبہ اسلام، جماعت اہل سنت، سنی تحریک، مسلک کی دیگر جماعتوں میں میاں والی میں بہت زیادہ متحرک، اساتذہ کے
کی جنگ میں بہت نمایاں. کوئی دفتر ایسا نہیں جہاں کے اہلکار، جہاں کے افسران نیازی صاحب کو نہ جانتے ہوں، بلکہ محسوس یہ ہوتا ہے کہ وہ ان سے خوف زدہ رہتے ہیں کہ بھائی نیازی صاحب آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے جو میسج بھیجا ہے آپ کا کام ہو جائے گا. ہاں اچھا کرنا دکھائیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جناب عبد المجید خان نیازی صاحب کی ان سابقہ خدمات کا ایک تسلسل ہے کہ آپ کو یہ اوج ثریا نصیب ہوا کہ آپ کو تمام دوستوں نے اتفاق رائے سے انجمن اساتذہ پاکستان کا مرکزی صدر نامزد کیا. یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے جناب عبد المجید خان نیازی صاحب ان کی خدمات کا، اور انہیں میں اس شعر کے ساتھ دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں کہ جن کے ہاتھوں میں صداقت کے علم ہوتے ہیں، جن کے ہاتھوں میں صداقت کے علم ہوتے ہیں، طے شدہ بات ہے تعداد میں کم ہوتے ہیں. جناب عبد المجید خان نیازی مرکزی صدر انجمن اساتذہ پاکستان، سر بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. سیدی مرشدی یا نبی غلام ہیں رسول کے غلام ہیں. ہم عظمت رسول کے پاسباں ہیں. 1988 کی بات ہے. میں ضلع میاں والی میں ATI کا ناظم تھا. تو ملتان میں عیدگاہ میں ATI کا مرکزی کنونشن، اسٹوڈنٹ کا مرکزی کنونشن ہوا. تو میں اس وقت 50 اسٹوڈنٹ ہوں. 1988 میں ضیاء الحق کے دور میں 50 اسٹوڈنٹ عیدگاہ ملتان میں لے کر آئے، اور عیدگاہ میں ہمارے میاں والی کا رہتا کیمپ تھا. وہاں دریوں پر ہم سوئے، زمین پر سوئے. اور پھر دوبارہ اب میں ملتان میں آیا ہوں تو ملتان کی زمین نے مجھے اٹھا کر عرش سے فرش پر بٹھا دیا. تو یہ میری خوش قسمتی ہے کہ ملتان میں 2 چکر لگے ہیں، ایک 1988 میں اور ایک اب. درمیان میں بڑی لمبی مسافت ہے. ATI نے کام کیا ہے مولانا عبدالستار خان نیازی کے ساتھ، شاہ احمد نورانی کے ساتھ. جمعیت علماء پاکستان میں کام کیا ہے، اور نیازی صاحب کے ساتھ اس وقت کام کیا ہے جب نیازی صاحب الیکشن لڑ رہے تھے میاں والی میں. تو ملک کالا باغ کے مقابلے میں کوئی الیکشن نہیں لڑتا. تو نیازی صاحب صرف تقاریر کرتے تھے. ATI کا جو ہراول دستہ تھا وہ ملک کالا باغ کے گیٹوں پر اشتہار لگا کر آتے تھے. تو اس وقت ہم ناچیز بھی اس دستے میں شامل تھے جنہوں نے کالا باغ میں ملکوں کے دروازوں پر اور کالا باغ کی دیواروں پر مولانا عبدالستار خان نیازی کے اشتہار لگائے. اس کے بعد ATI اور JGP کا سلسلہ چلتا رہا. تو بعد میں 1993 میں جب ٹیچرشپ میں آئے تو اسی وقت سے انجمن اساتذہ پاکستان میں شامل ہے. آپ 31 سال انجمن اساتذہ پاکستان میں یہ آپ کا ادنا کارکن ہر فیلڈ میں اپنے نظریے کی جنگ لڑ رہا ہے، اور ٹیچر کے مسائل کے بھی حل کے لیے ہر میدان میں گھروال دستے میں. اب 1 مہینے سے ملتان میں یہ مرکزی کنونشن کی گہما گہمی تھی.
तो कुछ दोस्त तो मुझे इशारे के नाम में कह रहे थे कि आपको आगे आना चाहिए। दिल भी करता था, 37 साल की मसाफत थी कि पता नहीं मैं इस काबिल हूँ या नहीं हूँ, तो चलो मैं किसी से रब्ता करता हूँ, किसी से पूछ लेता हूँ कि मुझे आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। तो मुझे पता चला कि जुम्मा के खुतबा के दरमियान में जो वक्फा होता है, उस वक्त जब दुआ मांगी जाए तो फिर वो कबूल होती है। तो ये आज से मुसलसल 3 जुमे पहले मैंने हर जुमे के खुतबे के वक्फे में ये अल्लाह ताला से 1 पॉइंट एजेंडा दुआ मांगी कि या अल्लाह मैं इस काबिल हूँ तो आपने मुझे हिज्जत से आगे लाना है, और अगर मैं इस काबिल नहीं हूँ तो आपने मुझे हिज्जत से ड्रॉप कर देना। फिर मैं दूसरा जुम्मा आ गया तो मैं फिर सोचने लगा कि फिर दोबारा अल्लाह ताला से रब्ता करते हैं, तो फिर उसी तो फिर दूसरे जुमे में मैंने फिर दुआ मांगी कि या अल्लाह अगर मैं इस काबिल हूँ तो मुझसे बड़ी बड़ी दुनिया, चूँकि ये तमाम पाकिस्तान की जमात है तो शायद मैं इस काबिल ना हूँ, तो या अल्लाह अगर मैं इस काबिल हूँ तो मुझे इज्जत से आगे लाना, और आप दिलों के भेद जानते हैं, मुझे नहीं पता कि मैं काबिल हूँ या नहीं, तो अगर काबिल नहीं हूँ तो मुझे इज्जत से ड्रॉप कर देना, मेरे लिए जिल्लत मुस्ताहिल ना हो। तीसरे जुमे पर भी मैं यही दुआ मांगी, यहाँ पर आ गया, कल इधर उधर जाना गहमी चलती रही, मैं परेशान था, पता नहीं ये इज्जत बनेगी या मेरी इज्जत नहीं बनेगी। तो ये मुझे समझ नहीं आती कि ये सब तुम्हारा करम है आपका के बाद आपका तो बनी हुई है। इलामा साहब कहते हैं कि सजदा इश्क हो तो इबादत में मज़ा आता है, सजदा इश्क हो तो इबादत में मज़ा आता है, खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है। लोग कहते हैं कि बस फर्ज अदा हो गया, लोग कहते हैं कि बस फर्ज अदा हो गया, ऐसा लगता है कि कोई कर्ज लिया हो आपसे। तो मैं अल्लाह ताला से, ये इलामा साहब के अशआर थे, अल्लाह ताला से ये मुझे कर्ज मिला है, और इस कर्ज का आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे लिए दुआ करना। मैं टीचर के मसाइल पहले भी हूँ, मैदान अहमद में हूँ, तो टीचर के मसाइल के लिए फिर अपने पुरजोर जो जज्बे से काम करता रहूँ। और आपको पता है कि ये पंजाब की जमात नहीं है, तमाम पाकिस्तान की जमात है। पंजाब के जितने दोस्त बैठे हैं वो तो हम नदीम असरी साहब के, ये हमारे हरावल दस्ते हैं, इनके इंशाल्लाह हम पंजाब के जितने टीचर हैं इनके साथ हैं, और इनको पता है कि हम इस्लामाबाद में भी जाते हैं, हमने KPKB में जाना है, हमने बलूचिस्तान में भी जाना है, हमने सिंध में भी जाना है। तमाम पाकिस्तान में इंशाल्लाह टीचर के जो मसाइल होंगे मैं इंशाल्लाह दिन रात अपने जो दोस्त हैं, जो हमारे लीडरान हैं, उनके साथ हमेशा रहेंगे। माशाल्लाह 1 पॉइंट एजेंडा